अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। और आज हम आपके लिए लेकर आ गए हैं आपका फेवरेट सिलसिलेवार नावल साया इश्क की एपिसोड 21, जिसको आपके लिए तहरीर किया हुरिया चौधरी ने। तो फिर जल्दी से चलते हैं न्यू एपिसोड की तरफ, मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें, आइकॉन बटन दबाएं ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो फिर चलते हैं साया इश्क की एपिसोड 21 की तरफ। शहर के एक बड़े मशहूर अस्पताल में वो एक गायनकोलॉजिस्ट थी। इस किस्म के केसेस आए रोज़ उनके पास आते थे। जहाँ कोई अपना नाजायज़ बच्चा ज़ाया करवाना चाहता था तो कहीं कोई कहता कि बहुत बच्चे हो गए हैं, वो अब मज़ीद औलाद नहीं चाहते। लेकिन ये अपनी नौइयत का अलग ही मामला था। शादी को कुछ ज़्यादा अरसा भी नहीं हुआ था और बच्चा भी पहला था, लेकिन वो लड़की फिर भी अबॉर्शन चाहती थी। अगर कोई जोड़ा शादी के बाद इतनी जल्दी औलाद नहीं चाहता, लेकिन ऐसा हो जाए तो वो भी खुशी से फूले नहीं समाते। उन्हें याद आया कि जब उन्होंने इस लड़की से उसके शौहर की रजामंदी के मुतालिक पूछा तो वो खामोश ही थी। कुछ सोचते उन्होंने रिसेप्शन का नंबर डायल किया। हेलो मरियम, मुझे मेरी पेशेंट अनलीव के मुतालिक तमाम डिटेल्स चाहिए, अर्जेंट। थी तो वो एक डॉक्टर, लेकिन वो एक इंसान भी थी। थोड़ी देर बाद अनलीव की तमाम डिटेल्स उनके पास थी। कुछ दिन पहले की अपॉइंटमेंट में वहाँ उसके हस्बैंड का नाम यूजारसिफ दर्ज था। ईमेल और फ़ोन नंबर भी था जहाँ पेशेंट्स की रिपोर्ट सेंड की जाती हैं। उन्होंने एक गहरा सांस लिया और अपना फ़ोन उठाया। फाइल पर मौजूद नंबर डायल करते कॉल मिलाई। यूजारसिफ घर वापस जा रहा था। उसने रास्ते में से एक खूबसूरत बुके भी लिया अनलीव के लिए। मुस्कुराहट उसके होठों से जुदा ही नहीं हो रही थी। बस अनलीव से इस खबर की तस्दीक करने की देर थी, वरना वो अब तक आधी दुनिया को बता चुका होता अपनी खुशी के मुतालिक। अनलीव, आई मस्ट से दैट यू मेड मी वन ऑफ द लकी मैन इन दिस वर्ल्ड। एक हाथ मुंह पर रखते और दूसरे हाथ से स्टीयरिंग घुमाते यूजारसिफ ने कहा। लेकिन वो नहीं जानता था कि कुछ देर बाद वो अपने आप को दुनिया का सबसे बदनसीब मर्द समझेगा। और उसका फ़ोन रिंग करने लग चुका था। यूजारसिफ ने फ़ोन देखा जहां एक अननोन नंबर था। ब्लूटूथ की मदद से कॉल को आंसर करते उसने एयरपोर्ट्स को हाथ कान में एडजस्ट किया। हेलो, यूजारसिफ सिकंदर स्पीकिंग। दूसरी तरफ से निस्वानी आवाज़ में उसके मुतालिक पूछा गया। यस आई एम। यूजारसिफ ने कहते गाड़ी को कट देते दूसरी सड़क पर डाली। मैं डॉक्टर इरम बात कर रही हूँ, गायनेकोलॉजिस्ट। आप शायद अपनी वाइफ अनलीव को चेकअप के लिए लाए थे, वो पूछ रही थी। और पूछने पर यूजारसिफ को फ़ौरन याद आ गया। जी, मेरी ही वाइफ का चेकअप था। इनफैक्ट वो आज भी चेकअप के लिए आई थी। यूजारसिफ ने दूसरी जानिब से सुनते मज़ीद कहा। क्या आप जानते हैं कि वो किस लिए आई थी? वो अबॉर्शन के लिए आई थी। अपना बच्चा ज़ाया करवाना चाहती हैं वो। दूसरी तरफ से डॉक्टर इरम कह चुकी थी। यूजारसिफ ने एयरपॉड्स लगाए हुए थे, इसीलिए आवाज़ ठीक ठाक सुनाई दी थी। क्या? हैरत की ज़्यादती से वो बोला और साथ ही एकदम से गाड़ी को ब्रेक लगाया। उसे सुनने में कोई गलती नहीं हुई थी, लेकिन उसे फिर भी समझ ना आई। जी जी बिल्कुल, मैं ठीक कह रही हूँ। अभी घंटा पहले ही आपकी मिसेस गई हैं। उनकी प्रेगनेंसी बहुत ही अर्ली स्टेज पर थी, जिस वजह से महज मेडिसिन उन्हें दी गई हैं। स्टीयरिंग पर रखा यूजारसिफ का हाथ कांपा। ऐसा नहीं हो सकता। कानों से एयरपोर्ट निकालते पैसेंजर सीट पर फेंके। नहीं, अनली भला ऐसे क्यों करेंगी? वो ऐसा नहीं कर सकती। अपने दिमाग को पुरसुकून करते हुए यूजारसिफ अच्छा सोचने लगा। एक गहरा सांस लेते उसने गाड़ी दोबारा स्टार्ट की। अनलीव ने अपने हाथ में मौजूद उंगलियों को देखा, लेकिन फिर खड़े होते उन्हें साइड टेबल पर रख दिया। नहीं, ये गलत है, बहुत गलत। वो दूर हुई, जैसे एहसास हुआ हो कि जो वो करने जा रही है वो ठीक नहीं। अनलीव थक हार कर सामने रखे काउच की तरफ बढ़ी और चप्पल उतारते दोनों पांव ऊपर करके बैठ गई। हाँ या ना? दिमाग अभी भी कहीं कश्मकश में था। दोनों घुटनों में सर दिए उसने अपने हाथ बालों में फंसाए हुए थे। बहुत सारी और मुख्तलिफ आवाज़ें उसे एकदम सुनाई देने लगी। कोई कुछ कह रहा था तो कोई कुछ। उस दिन पार्टी में हुए वाक़यात, अरीशा की बातें, अपनी फूफो के ताने, सब मिलकर उसे पागल कर देने की दर पर थे।
اپنے سر کو زور سے دباتے اندلیب نے ان آوازوں کو دبانا چاہا۔ نہیں! بالآخر وہ چیخ پڑی اور بغیر سوچے سمجھے ننگے پاؤں سائڈ ٹیبل کی جانب بڑھی اور گلاس میں پانی ڈالتے دوسرے ہاتھ میں گولیوں کو پکڑا۔ وہ گولیاں منہ میں ڈالنے ہی والی تھی اور ابھی اس کا ہاتھ ہوا میں ہی تھا جب کسی نے زور سے اس کے ہاتھ کو جھٹکا۔ اندلیب نے ڈرتے ڈرتے آنکھیں کھول کر دیکھا جہاں یوزارسف اس کے سامنے کھڑا تھا اور فرش پر گولیوں کو بکھرتے ہوئے تعجب سے دیکھ رہا تھا۔ یہ کیا کرنے لگی تھیں آپ؟ اب وہ اندلیب کو دیکھ کر پوچھ رہا تھا۔ اندلیب ناسمجھی سے یوزارسف کو دیکھنے لگی۔ آپ ہاسپٹل گئی تھیں؟ لیکن کیا آپ آپریشن کے لیے گئی تھیں؟ اب کی دفعہ یوزارسف کا لہجہ سخت تھا۔ آنکھیں فوراً سرخ ہوئیں۔ اندلیب نے گھبرا کر یوزارسف کی جانب دیکھا جس کا چہرہ خطرناک حد تک سنجیدہ تھا۔ اس نے سانس لینے کے لیے گہرا سانس لیا لیکن ناکام رہی۔ میں کچھ پوچھ رہا ہوں، وہ اونچی آواز میں چلایا کہ ڈر کی وجہ سے اندلیب 2 قدم پیچھے ہٹی اور اسی وجہ سے اس کے ہاتھ میں موجود پانی کا گلاس فرش پر گر کر کرچی کرچی ہوتا دور تک بکھر گیا۔ اندلیب، مجھے بتائیں، ڈاکٹر کا فون آیا تھا اور جو ڈاکٹر نے کہا کیا وہ سچ تھا؟ یوزارسف اندلیب کے نزدیک آتا اسے بازو سے تھامتے بے قراری سے پوچھنے لگا، جیسے وہ ابھی کہے گی نہیں۔ لیکن اندلیب کے پاس اب کوئی راستہ ہی نہیں بچا تھا۔ کانپتے ہوئے وہ منہ سے کچھ نہ بولے لیکن سر ہلا کر اپنا جواب دے گئی۔ یوزارسف اسے ایک دم سے چھوڑتا 2 قدم پیچھے ہٹا۔ کیسے؟ آپ کیسے یہ کر سکتی ہیں؟ یوزارسف کے لہجے میں بے پناہ حیرانگی تھی۔ وہ اس بات کو بھی ہضم کرنے کی کوشش میں تھا کہ اندلیب واقعی ایسا کچھ کرنے جا رہی تھیں۔ اگر میں ابھی نہ آتا تو آپ یہ میڈیسنز کھا چکی ہوتی۔ فرش پر گری گولیوں کی طرف اشارہ کرتے یوزارسف نے آہستگی سے پوچھا۔ کیوں کر رہی تھیں آپ ایسا؟ مجھے جواب دیں اندلیب، وہ بے چینی سے پوچھ رہا تھا لیکن مقابل لب بھیجے خاموش تھا۔ آج آپ خاموش نہیں رہ سکتی، مجھے جواب دیں۔ اندلیب کو پکڑتے یوزارسف اسے جھنجھوڑتے ہوئے چیختے ہوئے پوچھنے لگا۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ یہ رشتہ مضبوط ہو، میں اس رشتے کو آگے نہیں بڑھانا چاہتی تھی۔ اندلیب ایک ایک لفظ توڑ توڑ کر بولتی یوزارسف کو طیش دلا گئی۔ کیا میں نے آپ سے ناجائز رشتہ بنایا تھا یا یہ بچہ ناجائز تھا جو آپ؟ یوزارسف کے چیخ کر کہنے پر اندلیب ایک دم بول پڑی۔ یوزارسف! اندلیب کی آنکھوں میں آنسو واضح تھے۔ کیا یوزارسف؟ ہاں کیا یوزارسف؟ کیا یوزارسف اور کیا رشتہ مائی فٹ! اونچی آواز میں کہتے اسے اپنے اندر لاوا ابلتا محسوس ہوا۔ اندلیب روتے ہوئے نفی میں سر ہلانے لگی۔ یوزارسف نے ہاتھ کی مٹھی بناتے ہاتھ کو سامنے دیوار پر پوری قوت سے دے مارا۔ اسے اس کی اشد ضرورت تھی ورنہ وہ اندلیب کو ہٹ کر سکتا تھا جو وہ نہیں چاہتا تھا۔ اندلیب کے پاؤں جیسے برف میں جم گئے ہوں۔ وہ یوزارسف کو پکڑنا چاہتی تھی لیکن ہمت نہ ہوئی۔ یوزارسف کا ہاتھ ابھی بھی دیوار کے ساتھ تھا اور وہ سر جھکائے اپنے اندر ہونے والی جنگ سے نبرد آزما تھا۔ یوزارسف میری بات! اندلیب کا بھی اتنا ہی کہنا تھا جب وہ مڑ کر اس کی طرف آیا۔ ٹوٹے ہوئے کانچ کے ٹکڑے اس کے جوتوں تلے آ کر مزید ٹوٹ گئے، اس کے دل کی طرح۔ کیسے؟ کہاں سے اتنی ہمت اور حوصلہ لائیں کہ اپنی اولاد کی جان لینے چل پڑیں؟ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ آپ اتنی بے حس بھی ہو سکتی ہیں اندلیب۔ آپ سے بڑا کوئی ظالم انسان نہیں ہو سکتا جو جان بوجھ کر ایسا کرے، وہ بے یقینی سے کہتا ہوا پوچھ رہا تھا۔ نہیں میں ایسی نہیں ہوں، اندلیب بولتے ہوئے سر کو دائیں بائیں ہلانے لگی۔ آپ ایسی ہی ہیں، مجھے آپ کو سمجھنے میں غلطی ہوئی۔ میں نے آخر آپ سے محبت کیسے کر لی؟ جو عورت اپنی اولاد کو قتل کر دے اس سے آگے کیا امید کی جا سکتی ہے؟ یوزارسف کے چلانے پر اندلیب بس بے حال ہونے کو تھی۔ میں نے کچھ نہیں کیا، دونوں ہاتھ کانوں پر رکھ کر وہ چلائی۔ کیا نہیں لیکن کرنے تو جا رہی تھی نا؟ ارے کچھ نہیں بلکہ گناہ کبیرہ کرنے جا رہی تھیں آپ۔ اگر آپ اولاد نہیں چاہتی تھی تو مجھ سے کہتی، مجھ سے بات کرتی، ایسے جان لینے کا حق نہیں رکھتی آپ۔ یوزارسف اسے پکڑ کر ضمیر کی عدالت میں کھڑا کر چکا تھا اور جیسے پہلے ہی اپنے کیے پر پشیمانی ہو، اس کے لیے ضمیر کی عدالت بہت سخت ہوا کرتی ہے۔ ایک بات تو بتائیں،
کیا آپ اولاد چاہتی ہی نہیں ہیں یا پھر میرا بچہ نہیں چاہتی؟ یوزار صرف غصے سے پوچھ رہا تھا اور اس کا غصہ اسے ڈرا رہا تھا۔ وہ ہولے ہولے کانپ رہی تھی۔ ایسا نہیں ہے اور نہ میں ایسا کرنا چاہتی تھی۔ میں نے پہلے سوچا کہ آپ کو بتا دیتی ہوں، لیکن عریشہ، اس نے کہا کہ مجھ پر بد کرداری کا الزام ہے۔ مجھے نکاح کے وقت انکار ہوا ہے۔ آپ مجھے کسی دن چھوڑ دیں گے جب آپ کو مجھ سے بہتر ملے گی۔ اور واقعی آپ کو بھلا کیا ضرورت ہے ایک ایسی لڑکی کے ساتھ رہنے کی جس کا دامن ہی صاف نہیں ہے؟ جب آگے اس زندگی کی کسی موڑ پر یہ رشتہ نہیں رہنا تھا تو اس کو مضبوط کیوں کرنا؟ انلیب اب بھی بنا سوچے سمجھے بولے گئی، محض اس بات کی صفائی دینے کے لیے کہ وہ جو کرنے جا رہی تھی کیوں کر رہی تھی۔ یوزارسف نے بے انتہا تعجب سے اسے دیکھا اور پھر ایک زخمی مسکراہٹ لیے 2 قدم پیچھے ہٹا۔ اندیب خاموشی سے اسے دیکھنے لگی۔ جانتی ہیں کہ میرا دل کیا کر رہا ہے؟ میرا دل کر رہا ہے کہ کسی دیوار سے زور سے اپنا سر ماروں، کیونکہ جس لڑکی سے میں محبت کرنے کا دعویٰ کرتا ہوں میں تو اس سے ابھی تک سمجھ ہی نہیں سکا۔ ہمارے رشتے میں اتنی بدگمانی، اتنی بے اعتباری تھی، مجھے معلوم ہی نہ ہوا۔ میں اکثر جب سنتا تھا نا کہ فلاں نے اپنی اولاد کو مار دیا تو مجھے یقین نہیں آتا تھا۔ میں سوچا کرتا تھا کہ وہ کیسے انسان ہوا کرتے ہوں گے جن کے سینے میں کوئی دل ہی نہیں ہوگا۔ کیا وہ یہ کرنے سے پہلے کانپے نہ ہوں گے؟ لیکن آج آپ کو دیکھ کر مجھے یقین آ گیا کہ کیسے ایک ماں اپنے بچے کو مار سکتی ہے۔ اندیب نے بھی یقینی سے یوزارسف کی جانب دیکھا۔ آنسو زاروں قطار اس کے گال پر بہہ رہے تھے۔ یوزارسف نے انگلی کی مدد سے اپنی آنکھ کے کونے میں جمع اس تنہا پانی کے قطرے کو چنا۔ آپ یہ رشتہ نبھانا نہیں چاہتی اور میں آپ کو چھوڑنے کو تیار ہوں، لیکن قسمت کی ستم ظریفی تو دیکھیں کہ میں اس حالت میں آپ کو چھوڑ نہیں سکتا۔ یوزارسف نے سنجیدگی سے براہ راست اندیب کو دیکھتے ہوئے کہا۔ اندیب کچھ کہنے کے لیے آگے بڑھی۔ یوزارسف نے ہاتھ کے اشارے سے اسے اپنے قریب آنے سے منع کیا۔ جب زمین پر اگلا قدم رکھتے اندیب کے پاؤں تلے ٹوٹے ہوئے گلاس کا ٹکڑا آیا اور اسے بری طرح چبھا۔ کراہ کی آواز کے ساتھ وہ وہیں رک گئی۔ یوزارسف اپنے ہاتھ کی کبھی مٹھی بنا رہا تھا تو کبھی کھول رہا تھا۔ اس کی کیفیت اس کی سمجھ سے باہر ہوتی جا رہی تھی۔ اندلیب اپنے پاؤں کو دیکھنے کے لیے ابھی جھکنے ہی لگی تھی جب یوزارسف اسے بر وقت بازوں سے پکڑتا دیوار کے ساتھ لگا چکا تھا اور عین اس کے سامنے کھڑا ہوتا اس کی آنکھوں میں اپنی آنکھیں گاڑھے دیکھنے لگا۔ اندلیب واضح اس کی آنکھوں سے نکلتے شعلوں کو دیکھ سکتی تھی۔ وہ کانپ رہی تھی جبکہ آنکھوں پر سایہ فگن پلکیں کبھی اوپر ہو رہی تھیں تو کبھی نیچے۔ میری طرف دیکھیں۔ یوزارسف کے کہنے پر وہ لرزنا رک چکی تھی۔ ڈرتے ڈرتے اس کی آنکھوں میں دیکھتے اندلیب کی سانس بند ہونے لگی۔ آئی ایم ڈن۔ آئندہ سے اگر آپ نے میرے بچے کو کوئی نقصان پہنچانے کی کوشش کی تو مجھ سے برا کوئی نہیں ہوگا۔ آپ اس رشتے میں تب تک ہیں جب تک میرا بچہ اس دنیا میں نہیں آ جاتا۔ جس دن وہ اس دنیا میں آئے گا اس دن آپ آزاد ہیں، لیکن میرا اور آپ کا تعلق اس رشتے کے ختم ہونے سے پہلے ہی ختم ہو گیا ہے۔ مجھے بس میرا بچہ چاہیے۔ اس کے بعد آپ جو مرضی کریں، جہاں مرضی جائیں، مجھے کوئی پرواہ نہیں ہوگی، بلکہ میں خود آپ کو چھوڑ کر آؤں گا۔ تب تک آپ کو انتظار کرنا ہوگا۔ اور ایک آخری بات، میری اولاد سے آپ کا کوئی تعلق نہیں ہوگا۔ یوزارسف اپنی بات ختم کر چکا تھا۔ اندلیب کے آنسو اس کے گال سے ٹپک کر اس کی گردن تک آ رہے تھے۔ یوزارسف نے اپنا ہاتھ اوپر کیا اور اس کے چہرے کے قریب لایا جیسے آنسو صاف کرنے لگا ہوں۔ اندلیب اسے دیکھے جا رہی تھی۔ گال کے قریب ہاتھ لاتے یوزارسف رک چکا تھا اور دانتوں کو بھیجتے بڑی سختی سے انگلیوں کو مٹھی کی شکل دی اور واپس جانے کے لیے مڑا۔ یوزارسف، اندلیب اس کا بازو پکڑتے روک چکی تھی۔ آپ ایسے کیسے فیصلہ سنا کے جا سکتے ہیں؟ اندلیب چیخ پڑی۔ یوزارسف کی یہ سائٹ آج وہ پہلی دفعہ دیکھ رہی تھی۔ میں نے آپ کی پسند کا فیصلہ سنایا ہے، آپ کو کوئی اعتراض نہیں ہونا چاہیے، وہ مڑتے ہوئے کہنے لگا اور پھر اپنا بازو چھڑواتے یوزارسف اسے چھوڑتا جا چکا تھا۔ پیچھے اندلیب روتے ہوئے اسی دیوار کے ساتھ ٹیک لگاتے نیچے بیٹھتی چلی گئی۔ اس کی نادانیوں نے اسے آخر کہاں پہنچا دیا تھا۔
उसे अपने पाँव पर चुभे कांच के टुकड़े की भी परवाह नहीं थी। जब जरा सी खराश आने पर तड़प जाने वाला कांच का टुकड़ा चुभने पर मुंह मोड़ ले तो फिर खुद को भी कहाँ परवाह रहती है। अदीम ने रोते हुए अपने घुटनों पर सर रखा और यूजारसिफ की हर बात सोचने लगी, जिसका अब कोई फ़ायदा नहीं था। उसने खुद अपने हाथों से एक मोम के बने इंसान को पत्थर का बना दिया था, जिसकी सोच मोहब्बत से शुरू होकर मोहब्बत पर ही ख़त्म हुआ करती थी, लेकिन थी अब वहाँ कोई है नहीं था। समंदर किनारे गाड़ी रोके वो गाड़ी से टेक लगाए नीचे बैठा हुआ था। दोनों हाथों से अपने सर को पकड़े उसे समझ नहीं आ रहा था कि क्या करे। आखिर वो क्या करे कि उसके दिल को सुकून आ जाए। उसे अनलीब मिल चुकी थी, लेकिन उसे सुकून फिर भी नहीं मिल रहा था। यह आपने मुझे कहाँ ला खड़ा कर दिया है अनलीब? क्यों मुझे मिलकर भी आप नहीं मिली? क्यों मुझे आपका साथ तो मिल गया, लेकिन आपके साथ की खुशी नहीं मिल सकी? क्यों मुझे मोहब्बत की अमीरी ने छू कर मोहब्बत का ही भिखारी बना दिया है? या अल्लाह, मैं तुझसे सवाल करता हूँ कि आखिर क्या गुनाह है मेरा? वो अब सर उठाकर आसमान की जानिब देख रहा था, जहाँ सियाह रंग के आसमान पर सिर्फ सफ़ेद चांद था। उसे आज वो चांद भी अच्छा नहीं लग रहा था। जब पूरा आसमान सियाह था तो फिर ज़रा से हिस्से में क्यों रोशनी थी? उसे भी सियाह होना चाहिए था। उसे चांद की सफ़ेद पुरनूर रोशनी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लग रही थी। शायद उसका दिल ही बुझा हुआ था, जो वो यूं महसूस कर रहा था कि समंदर किनारे जहाँ वो अंदरूनी राहत महसूस किया करता था, आज वो भी उसको पुरसुकून करने में नाकाम ठहरा था। 10 साल का मैं था जब एक हंसता मुस्कुराता लड़का था, जब आपने मुझसे मेरी जान से अजीज़ बहन छीन ली थी। तब छोटी उम्र में जो मैं टूटा था, उसके असरात देर तक मेरी ज़िंदगी पर असरअंदाज रहे थे। और जब इतने साल बाद मेरा दिल किसी को पाकर मुतमईन हुआ था, किसी की चाह की, और वो मेरे नसीब में लिख भी दी गई, फिर क्यों फिर से आपने मुझे वहाँ खड़ा कर दिया, जहाँ मैं वो 10 साल का यूजारसिफ दिखता हूँ? क्या आप अनलीब के दिल को मेरे लिए नरम नहीं कर सकते? मुझे बस मेरा वो गुनाह, मेरी वो गलती बता दी जिसकी सज़ा मुझे मिल रही है। रोते हुए वो अपने खुदा से हम कलाम था। ज़िंदगी में पहली बार यूजारसिफ ने खुद को इतना टूटा हुआ महसूस किया था। आज का दिन उसे ज़िंदगी भर याद रहने वाला था, जिस दिन वो खुश भी सबसे ज़्यादा था और गमगीन भी। उसकी वापसी रात गए हुई थी। उसका दिल तो नहीं चाह रहा था अपने कमरे में जाने का, लेकिन मजबूरी थी। दरवाज़ा खोला तो कमरा वैसे ही पाया जैसा छोड़ कर गया था। हर चीज़ वैसे ही पड़ी थी। फ़र्क था तो इतना कि जहाँ आखिरी दफ़ा उसने अनदीप को जिस दीवार के साथ लगाया था, वो उसी दीवार के साथ लगी नीचे बैठी सो चुकी थी। एक गहरा सांस लेते वो आगे बढ़ा और थक हार कर काउच पर बैठा। सब कुछ तो वैसे ही ख़त्म हो चुका था। अनदीप बारहा उसे ये जता चुकी थी कि वो एक ज़बरदस्ती के रिश्ते में रह रही है। वो लाख उससे मोहब्बत करता, लेकिन जो वो करने जा रही थी, यहाँ आकर उसकी मोहब्बत मान पड़ चुकी थी। वो इस सब से फेड अप हो चुका था। वो यूजारसिफ ऐसा इंसान नहीं था जो किसी को ज़बरदस्ती रिश्ते में बांध कर रखे। उसे आज इस बात का इदराक हुआ था कि वो किसी को ज़बरदस्ती अपने साथ बांध तो सकता था, लेकिन किसी को ज़बरदस्ती रिश्ता निभाने पर मजबूर नहीं कर सकता था। कुछ सोचते उसने फ़ोन उठाया और फिर मुख्तलिफ ऐप्स ओपन किए। उसकी उंगलियां तेज़ रफ्तारी से फ़ोन की स्क्रीन पर रवा दवा थी। अपना काम मुकम्मल करते उसने फ़ोन सामने मेज़ पर रखा तो उसकी नज़र फिर अनलीब पर गई। एक कमरे में रहते हुए वो उसे नज़रअंदाज नहीं कर सकता था। यूजारसिफ अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ और अनलीब की जानिब बढ़ा। नीचे झुककर अनलीब को अपने बाजों में भरा, लेकिन आज उसके एहसासात बदले हुए थे। उसका दिल आज पहली दफ़ा अनदीप को अपने करीब महसूस करके मचला नहीं था। बेड पर लिटाते उसके पाँव सीधे करते उसकी नज़र पाँव के तलवे में चुभे कांच के टुकड़े पर पड़ी। एक नज़र अनदीप के चेहरे को देखा और फिर पाँव को। ये तकलीफ़ देह है, मैं मानता हूँ, लेकिन जो तीर आपने मेरे दिल में बेबस करके उसके टुकड़े टुकड़े किए हैं, उसके आगे कुछ भी नहीं है।
یوزاسف نے وہ کانچ کا ٹکڑا پکڑ کر نکال دیا جس پر اندیب نیند میں ہی کرا اٹھی۔ محض ایک شیشے کے ٹکڑے کو نکالتے ہوئے آپ غنودگی کی حالت میں کرا اٹھی ہیں، تو سوچیں کہ جو زخم میں نے اپنے ہوش و حواس میں کھائے ہیں، میرے سینے میں مقید دل کس کس کروٹ چکھا ہوگا۔ باخدا آپ میری جان لیتی تو کچھ نہ کہتا، لیکن آپ نے میری اولاد، ہماری اولاد کی جان لینے کی کوشش کی ہے۔ اس کے لیے میں آپ کو کبھی معاف نہیں کروں گا۔ یوزاسف نے خود سے کہتے سختی سے آنکھیں میچیں۔ کیا یہ ہو سکتا تھا کہ یہ محض اس کا ایک برا خواب ہو؟ حقیقت میں کچھ بھی ایسا نہ ہوا ہو۔ صبح اس کی آنکھ کھلے تو اندیب خوشی خوشی اسے اپنے ہونے والے بچے کی خوشخبری دے رہی ہو۔ کیا ایسا ہو سکتا تھا؟ اس خواہش نے بڑی شدت سے سر اٹھایا تھا اس کے دل میں۔ وہ بھی آج خدا سے اس ایک معاوضے کی توقع کر رہا تھا۔ جی فرینڈز، آج کے لیے بس اتنا ہی۔ انشاءاللہ بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ کے ساتھ حاضر ہوں گے اور یہ جانیں گے کہ آخر یوزاسف اور اندیب کا یہ رشتہ کیا رخ اختیار کرتا ہے۔ تو پھر انتظار کیجیے گا نیکسٹ ایپیسوڈ کا۔ تب تک اپنا خیال رکھیں۔ ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ۔ السلام علیکم۔